پارٹی کے یہ کارکن ہیں اور یہ بلا مقابلہ منتخب ہوئے ہیں۔ اسی طرح پاکستان پیپلز پارٹی سے عبدل حمید پنہور ہیں جو کہ ممبر ضلع کونسل 10 ٹھٹھا سے جن کا تعلق ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کی نشست سے بلا مقابلہ منتخب ہو چکے ہیں۔ سندھ بلدیاتی انتخابات میں یہ بلا مقابلہ منتخب ہونے والوں کی فہرست ہے جو اب تک پہنچا رہے ہیں عبدل حمید پنہور۔